अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल कहफ की आयत नंबर 18 नंबर की आयत को एनालाइज करेंगे, इसकी तरकीब करते हैं इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी सबसे पहले सिस्टर सायरा, रोल नंबर 6। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी सायरा। वाव वाव हर पे इस्तिनाफिया तहसबुहुम। इसमें तहसबु जो है ये फेल मुजारे मारूफ है। हा सीन बा इसका मादा है और बाबे सीन से है और अंत फाइल है। वेरी हसीबा गुड। यहसबु हिस्बानन। हम्म। ये हुम जो है ये मफूल बिही है। ठीक। अयक़ाज़न ये भी मफूल बिही है, ये इसम है। और मुज़क्कर जमा मुकस्सर है और नकिरा है और नसब हालत में है। ये दूसरा मफूल हो गया। तो जो इतना हिस्सा दूसरा कौन सा मफूल हो जुमला गया। बना? जी मैम। इतना हिस्सा कौन सा जुमला बना? जी जुमला फेलिया हुआ मैम। ठीक, आगे वाउ को क्या बनाएंगे आप? वाव को ये हालिया बनाएंगे मैम। ठीक हो गया। हम। हुम मुब्तदा है और हम्म। रुकूदुन ये खबर है। ये जमा मुकस्सर है। ये ये जमा मुकस्सर है और इस्मुल फाइल है ये रुकूदुन। बिल्कुल इ- ठीक। जमा मुकस्सर मुर- है। इसमें जमा मुकस्सर है और इसमें फाइल है, मरफू हालत में इस वक्त खबर बन रहा है। अब ये मरफू है पूरा नस्या है। जी जी जुमला ये इसमें खबर बन गया। बन जाएगा ये। ये खबर बन के ये जुमला इस्मिया बन गया। तो ये हाल बन गया मैम। ये पूरा जुमला इसमें के हाल बन गया। अब इसका तर्जुमा करें। जी। और तुम गुमान करोगे उन्हें जागते, करते हो। हालांकि हाँ। वो सो रहे हैं। हम्म। अब ये जो हाल है, ये पूरा जुमला इसमिया, तो ये हुम, ये जो मफूल नंबर 1 है ना, इसका जी मफूल है, क्योंकि यहाँ पे भी आप देख लें हुम की जमीर आ रही है और यहाँ पे भी ये हुम की जमीर है ना। तो क्योंकि जुलहाल और हाल में जो है मुताबिकत होनी चाहिए जिन्स और अदद के लिहाज से, तो वो फिर ये मफूल नंबर 1 का जो है वो जुलहाल है। ठीक है, कि तुम गुमान करते हो उन्हें, उन्हें किस हाल में गुमान करते हो कि वो सोए हुए हैं। ऐसा गुमान करते हो कि वो सॉरी जागे हुए हैं, हालांकि वो वो सोए जागते। हुए हैं। ठीक हो गया। तो ये फर्स्ट स्लाइड अल्हम्दुलिल्लाह हो गई। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर सायरा, माशाल्लाह बेहतरीन। यहाँ पर आपको ये बताती चलूं, चूंकि पीछे हसब यहसिबु जो आया हुआ है, हसीब यहसबु बापसीन से, तो इसके दो क्योंकि मफूल आए हैं, तो ये मुतादी दर मुतादी इफाद में से है, हसीबा यहसबु बापसीन, कि उसने गुमान किया। तो फिर अब क्वेश्चन होता है कि किसको गुमान किया और क्या गुमान किया, तो इसलिए इसके दो मफूल आते हैं। अच्छा, ये भी हमारे लिए साथ साथ चल रही है। अब नेक्स्ट जो है रोल नंबर 7। रोल नंबर 7 किनका था? सिस्टर शबाना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी स्टार्ट करें इंशाल्लाह। सिस्टर शबाना के बाद सिस्टर मदीहा, आप रेडी रहिएगा। वाव हर्फ अतफ, नुक़ल्लिबुहुम फेल, कौन जमा सा फेल है? मुतकल्लिम और माजी मुजारे अमल। फेल मुजारे मारूफ, ठीक। और इसका मादा है काफ लाम बा। हम्म। और हम ये बाप कौन सा? ये नुक़ल्लिबु। लाम के ऊपर जो लाम जो मिडिल जी रूट लेटर है, इसके ऊपर जी तशदीद जी है जी आइन कलिमा के ऊपर, तो ये कौन सा बाब जी लगता है आपको? बाब तफ़ईल। ठीक है। तफ़ईल। जी मैम। और बाब इसके अंदर तफ़ईल। फाइल क्या है? इसके अंदर वो क्या है, फाइल क्या है? फाइल है मैम ये या या
नहनु शुरू मैम, में देखिए, शुरू में ये जो अलामत मुदारे नून है, ये किस चीज की निशानी दे नून, रही है? मुतकल्लिम, जमा मुतकल्लिम की निशानी। जमा मुतकल्लिम, नहनु इसके अंदर इसका मतलब फाइल जी है। जी, नहनु, जी आगे जी मैम, हुम नहनु। की ज़मीर क्या है? हम की ज़मीर मुतस्सिल, जमा मुतस्सिल है। जी मैम, हम है जमा के लिए मैम मफूल बिही बन रहा है ये मैम। जी, और ठीक हो हम गया। आगे दातिल यमीनी, ये मैम जातिल मुअन्नस है, और ये जू से जू जा से निकला हुआ है मैम, और ये मुजाफ है, और यमीनी मुजाफ अलैह है। बिल्कुल ठीक। जी इसकी पहले भी लास्ट टाइम जो क्लास हुई थी उसमें डिटेल से इसको डिस्कस किया गया जी है। ये ज़ाता मुअन्नस है, अस्माए खमसा में से है, और ये जी मैम, ज़ाती मुअन्नस है। जी और जी। मुरक्कब इजाफी है और इस वक्त, ये मंसूब इस वक्त ये बमाइने ज़र्फ है और मातूफ जी अलैहि हो गया। तो हरफ अतफ आगे आ गया वाव, आगे दोबारा ज़ात जी, शिमाल, बिल्कुल एग्जैक्टली वही चीज है। वही चीज मुरक्कब है। जी इजाफी, मैम, तो जी ये मातूफ हो गया। अब इस जी पूरे को मैम। आप क्या बनाएंगी? ये ये पूरे को मैम जुमला फेलिया बनाएंगे, फेल नहीं नहीं बा नहीं, फाइल। अभी सिर्फ ज़ातल यमीनी व ज़ातिल शिमाल, जी मैम, इसको आप जातिल मुतालिक बना देंगी, क्योंकि ज़र्फ है ना, तो ज़र्फ को बिल्कुल मुरक्कब जारी की तरह ट्रीट किया जाता है। शिबु जुमला है ये। तो ये जिस तरीके जी से मुरक्कब जारी अगर यहाँ पे होता है, जार मजरूर होता तो उसको मुतालिक फेल बनाया जाता, तो इसको भी मुतालिक फेल नुक़ल्लिबु के बनाया गया। अब एंड पे ये पूरा भी जुमला फेलिया बना, इसका जी। तर्जुमा करें। और हम उन्हें दाएं और बाएं, दाएं और हम उन्हें दाएं बाएं पलटते रहते हैं। और हम पलटते हैं उन्हें दाएं हम्म, जानिब और बाएं जानिब। बाएं। अब चूंकि ये तरफ की जगह जाता का अमूमन होता है ना, वाली हम्म, वाला इस तरह से, यानी कि दाएं वाली, तो दाएं वाली तरफ, तो तरफ जो है ना हम्म, यहाँ पे मौजूद नहीं है, तो वो उसी को ही उसी के मुताबिक बना दिया गया कि ये दाएं तरफ वाली जो है हम्म, सिमत। तो इस तरह से ये चूंकि अभी एक इशारा हो रहा है, उसकी उसकी तरफ बात हो रही है कि किस तरफ, तो इसलिए इसको ज़र्फ कहा गया है, जगह की जी तरफ एक बात हो रही है। तो अच्छा, यहाँ पे हमारी अल्हम्दुलिल्लाह ये स्लाइड भी हो गई। अब नेक्स्ट लाइन पे अगली आयत के अगले हिस्से पे जाने से पहले कुछ चीज़ एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। जज़ाकल्लाह खैर से शबाना। दो इस्म ऐसे हैं जिनका मफ़ऊल आ सकता है, और वो दो इस्म क्या है? एक है इस्मुल फ़ाइल, काम करने वाला, और दूसरा है मस्दर यानी काम का नाम। तो अब काम करने वाला यानी इस्मुल फ़ाइल, काम करने वाला जो काम करेगा वो मफ़ऊल बन जाएगा। तो इसलिए इस तरह से ये इसके मायने बाज़ इस्मुल फ़ाइल के ऐसे होते हैं जिसके अंदर मफ़ऊल की हमें ज़रूरत होती है। बिल्कुल इसी तरह मस्दर में भी काम का नाम होता है, लेकिन वो काम, जो काम किया जा रहा होगा वो मफ़ऊल बन जाएगा। तो हम अब देखते हैं कि हमें इन दोनों में से कोई ऐसी सिचुएशन क्या आगे मिलती है। तो नेक्स्ट रोल नंबर 8 मदीहा, आप स्टार्ट करें। जी सिस्टर मदीहा। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि। वालेकुम सलाम, जी स्टार्ट करें। वाओ हर्फ अतफ, ठीक हो गया। और कल्बुहुम मुरक्कब इजाफी है, ये मुजाफ ठीक, मुजाफ अलैह। बिल्कुल ठीक। इसको हम मुब्तदा बनाएंगे। जी बिल्कुल ठीक हो गया, क्योंकि ये मरफू हालत में है और ये मारिफा भी है। मारिफा कैसे? क्योंकि जो मुदाफ मुरक्कब इलैही है इजाफी। वो मारिफा है, तो इसका मतलब ऐसे कल्बुन, ये कल्बुन था, ये नकरा लफ्ज है, कोई भी कुत्ता। लेकिन हुम साथ में जुड़ जाने की वजह से उनका कुत्ता, तो अब ये मारिफा, पूरा मुरक्कब इजाफी मारिफा है और मरफू हालत में है, जुमले की इब्तिदा हो रही है, तो इसको हम बना देंगे मुब्तदा। आगे आ जाते हैं आगे बासितुन। बासितुन, ये खबर होगी इसकी। हाँ बिल्कुल, इसको खबर बनाएंगे। पहले इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे, कौन सा कोई ये इसम क्या है, इसको क्या कहते हैं, इसमें किस वजन के ऊपर है इसमें ये? इसमें फाइल हो गई। इस्मुल फाइल है, फाइलुन के वजन पे फैलाने वाला। तो ये नकिरा है, इस वक्त मरफू है। आगे ज़िराई ही, इसके बारे में बताएं। ज़राई ही, ये मुसन्ना है, मुरक्कब इजाफी है। वेरी गुड। और ये इस वक्त मंसूब है या मजरूर?
اس وقت منصوب اس میں لکھا گیا یہ منصوب ہے. دیکھیں مجرور ہونے کی دو وجوہات ہیں، یا تو پیچھے حرف جر ہو تو یہ باسطن حرف جر نہیں ہے، یا تو پیچھے مضاف ہو تو یہ باسطن مضاف بھی نہیں ہے، کیونکہ ہمیں کلیئر تنوین نظر آ رہی ہے. مضاف کے اوپر کبھی تنوین نہیں آتی، اس کا مطلب کہ باسطن مضاف بھی نہیں ہے، یہ حرف جر بھی نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ذراعی جو ہے اس وقت مجرور نہیں ہے، منصوب کی کوئی صورتحال ہو سکتی ہے. ٹھیک، تو یہ منصوب اس لیے ہے کہ کیونکہ یہ مفعول بن رہا ہے اسم الفاعل باسطن کے لیے، جو بھی میں نے بتایا نا کہ دو اسم ایسے ہیں جن کے مفعول آ سکتے ہیں، ورنہ مفعول تو جملہ فعلیہ کے اندر آتے ہیں نا، فعل کا مفعول ہوتا ہے، لیکن دو اسم ایسے ہیں کہ ان کا بھی مفعول آ سکتا ہے، تو وہ ہے ایک اسم الفاعل اور ایک ہے مصدر. ٹھیک ہے، تو اس وقت یہ اسم الفاعل کے لیے مفعول بن رہا ہے. آگے بالوسید، یہ ذراعی ہی جو ہے نا، یہ ذراعینی تھا لفظ، ذراعینی مثنیٰ جس طرح ہوتا ہے ذراعینی، لیکن چونکہ جب یہ مضاف بنا تو مضاف کا آپ کو رول پتا ہے کہ جب مثنیٰ یا جمع سالم یا پھر مثنیٰ جن کا آخر میں نون ہوتا ہے، تو وہ جب مضاف بنتے ہیں تو ان کا نون ختم ہو جاتا ہے، نون ڈراپ ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے یہاں پہ اس کا یہ جو نون ہے یہ ختم ہو گیا، تو یہ صرف ذراعی بن گیا، اور ہی کی ضمیر کیا ہے؟ مضاف الیہ. آگے بالوسید، یہ مرکب جاری ہو گیا جار مجرور. بالکل ٹھیک. اور جار مجرور کس کے متعلق بنائیں گی؟ اس کو 8 چیزوں کے متعلق ہوتا ہے نا، ہم نے سیکھا ہے کہ جار مجرور 8 چیزوں سے متعلق ہوتا ہے، تو وہ 8 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ہے یہاں پر جس کو ہم اس کو متعلق بنا سکتے ہیں؟ اسم الفاعل. اسم الفاعل کے متعلق ہے یہ بھی اسم الفاعل باسطن. اب باسطن مرفوع نکرہ اسم، اس کا مفعول اور پھر اس کا متعلق، یہ پورا مل کے پھر پورا ہم اس کو بنا دیں گے خبر، مبتدا قلب کے لیے. اب مبتدا اپنی خبر سے مل کے کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. ویری گڈ. ٹرانسلیشن؟ اور ان کا کتا پھیلائے ہوا تھا اپنے دونوں بازو. ہاں، ان کا کتا اپنے دو پھیلائے ہوئے ہے. کیا پھیلائے ہوئے ہے؟ اپنے دونوں ہاتھ. کہاں پہ؟ دہلیز پر. بالوسید کہتے ہیں چوکھٹ، بالکل کارنر جو گھر کی دہلیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے، گھر کی انٹرنس جسے کہہ لیں، گھر کی یا غار کی، جس چیز کی بھی انٹرنس ہے، تو وہ غار کی انٹرنس تھی، غار کا دہلیز، غار کی چوکھٹ. ٹھیک ہے، اور ان کا کتا اپنے دونوں ہاتھ دہلیز پر پھیلائے ہوئے ہے. اچھا، الحمدللہ اتنا حصہ کمپلیٹ ہوا. جزاک اللہ خیر سسٹر مدیحہ. نیکسٹ رول نمبر 9 سسٹر سعدیہ ہیں ہمارے ساتھ. سسٹر سلطانہ رول نمبر 10. جی میم، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سٹارٹ کریں. جی، یہ لفی یہ حرف یہ جو ہے حرف شرط ہے. ہوں لو ہوتا ہے، غیر جاتی ہے اس میں لو یہ جو ہوتا ہے، اور یہ جو ہے اس سے یہاں پہ بیچ زیر جو ہے وہ اس سے ملانے کی وجہ سے آئی ہے. واؤ کے اوپر جزم ہے، لو پڑھتے ہیں، لیکن اگر ہم لو لو پر رہنے دیں گے تو ہم اگلا لو ساتھ جوڑ کے پڑھ نہیں سکیں گے، تو اس کو پڑھنے کی آسانی کے لیے زیر دی گئی ہے. لو اطلعت. اچھا، تو اب آ جاتے ہیں اطلعت. جی، اطلاعتا یہ فعل ماضی ہے، اور لام عین اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اور یہ باب افتعال سے ہے. اس روٹ میں لیٹر دوبارہ بتا دیں، روٹ لیٹر دوبارہ بتا دیں. جی تو لام عین اچھا، آپ کا تو تھوڑا سا ہو رہا تھا. ٹھیک ہے، آگے. باب افتعال سے ہے، کیونکہ یہ اس میں باب افتعال کی تا اور اس کی تو جب دو تا ایک ساتھ آتی ہے تو وہ مرج ہو جاتی ہے، اس لیے یہ یہاں پہ یہ آگے میں دکھ آپ رہا کو ہے رولز آگے ابھی ریپیٹ بھی کرواتی ہوں انشاءاللہ نیکسٹ سلائڈ پہ. یہی کہ یہاں پہ چونکہ بظاہر یہاں پہ جو باب افتعال کی یہ جو تا ہے یہ نظر جی نہیں آ رہی، اور یہاں پہ جی تشدید بھی کوئی نہیں ہے، پر یہاں پہ تشدید کیوں آئی ہے تو انشاءاللہ یہ اگلی سلائڈ میں آپ کو ایکسپلین بھی آپ کو مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کو پتہ ہے، پر باقی سب کے لیے بھی انشاءاللہ ہیلپ فل ہو جائے گا. آگے اس کے اندر فاعل بتا دیں. جی، فائل انتا فائل ہے اس کے اندر. انتا، بالکل، یہ جو تا ہے آخر میں اس سے پتہ جی چلا کہ انتا تھا. جی، انتا آگے فائل ہے. علیہم جار مجرور ہے، اور یہ متعلق فعل اطلاعت کا بن جائے گا.
ٹھیک ہو گیا. اتنا حصہ کیا بنا؟ یہ جملہ فعلیہ ہے اور جملہ یہ فعلیہ ہو پھر شرط، شرط ہوگی. جی یہ شرط ہو جائے گا. اور پھر ہے یہ لولیتا، تو یہ لام جو ہے یہاں پہ یہ جواب الشرط کی وجہ سے یہاں پہ یہ لام آیا ہے. اسے کہتے ہیں جواب الواقعہ. یعنی کہ ویسے تو عموماً ہوتا ہے نا کہ جو بھی حرف شرط ہو، جیسے من ہو گیا، من شرطیہ ہو گیا، یا کوئی بھی ماں شرطیہ ہو گئی، کوئی اور بھی کافی سارے جیسے شرط کے ہم نے پڑھا ہوا ہے شرطیہ والے جو لیکچر میں. لیکن وہاں پہ اگر جواب الشرط عموماً کیا ہوتا ہے کہ واو سے شروع ہوتا ہے، وا آتا ہے وہاں پر. یہ صرف واحد ایک لو ہے جس میں آپ کو آگے جو ہے جواب الشرط جو ہے لام سے ملے گا. یہاں پہ واو نہیں ملے گا، لام ملے گا، لام. تو اس لام کو کہا جاتا ہے جواب الواقعہ. اس لو کے بعد جب بھی آپ کو یہ لام ملے تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ یہاں سے اب جواب سٹارٹ ہو رہا ہے، جواب الشرط یہ نہیں شروع ہو رہا ہے. آگے ولیتا. ولیتا فعل ماضی ہے، واو، لام، یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اور یہ باب تفعیل سے ہے کیونکہ تجدید آ رہا ہے اس پہ. اور بھی انتا فائل ہے. بالکل ٹھیک. اور منہم. منہم یہ جار مجرور ہے، اور یہ متعلق فعل ہے ولیتا کا. ویری گڈ. اور فرارن. فرارن یہ نکرہ اسم ہے، منصوب ہے. یہ حال بنے گا حال بھی لولیتا. حال بھی جی، بنایا جا سکتا ہے، اور حال بنے یہ گا ذل حال مفعول کیا ہوگا؟ انتا. انتا ٹھیک ہے. اس فائل کا، ہاں انتا فائل کا جلحال، انتا فائل اس کا جلحال ہوگا، اور یہ حال اس فعل کے اور ہو دوسری جائے گا. آپشن بتائی جاتی ہے کہ یہ مفعول مطلق بھی بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ ان کے جی معنی جو ہے ہم ایک جیسے ہیں، اس وجہ سے ان کو مفعول مطلق بھی بنایا جا سکتا ہے. پر حال کا ترجمہ کرتے ہوئے زیادہ بہتر رہتا ہے. جب ترجمہ کیا جائے گا انشاءاللہ پھر آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ حال بہتر ہے اس کا ترجمہ اس کو لے کر آنا. تو اب یہ پورا حصہ کتنا کیا بنا؟ یہ جملہ فعلیہ بن کے جواب الشرط ہوا. ویری گڈ. ترجمہ کریں. جی اگر تو انہیں جھانک کر دیکھے تو الٹے پاؤں بھاگ کھڑے ہو. یہ تو میرے خیال سے یہ یہ جو جواب الشرط یہاں سے شروع ہو رہا ہے. یہ جو لام ہے نا، لام جواب الواقعہ، اس کو ہم اس کا ترجمہ تو پارٹ. یعنی کہ جی اب یہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ اگر تم جھانکتے تو پھر یہ تو ہوتا. اور یہ جو شرط جی ہوتی ہے نا، ورنہ عموماً ان شرطیہ وغیرہ یہ جو ہوتی ہیں مستقبل کے لیے ہوتی ہیں، لیکن یہ جو لو شرطی ہوتی ہے نا، یہ وہ ماضی کی ایک شرط ہوتی ہے جو کہ ہوئی نہیں ہوتی. ایسی شرط جو کہ وقوع پذیر نہیں ہوتی، جو ہوتی نہیں ہے. تو یہاں پہ بھی آپ دیکھیں جی کہ اگر تم جھانکتے، اس کا مطلب جھانکا نہیں تھا، لیکن انہیں کہا جا رہا ہے اگر تم جھانکتے تو پھر کیا ہوتا، تو تم بھاگتے ہوئے. اب حال پہلے بیان ہو رہا ہے. یہاں پہ یہ بھی بتاتی چلوں کہ جب بھی حال اور ذوالحال والی جب بھی حال آئے گا نا، تو پہلے آپ جی حال کو بیان کریں پھر ذوالحال کو بیان کریں. جی یعنی کہ کس کا حال بیان ہو رہا ہے، پھر اس فعل کو بیان کریں. تم بھاگتے ہوئے پیٹھ پھیر لیتے ان سے. یہاں پہ ذوالحال ساتھ ہی ہے حال کے. ذوالحال جی اور جو ہے نا یہ تم ہے، تم جو ہے جی ذوالحال ہے، اور پھر آگے حال. مطلب حال اور ذوالحال یہاں پہ اکٹھا بیان ہو کے پھر آگے فعل بیان ہوگا. فعل پہلے بیان کریں گے، پھر حال تو وہ صحیح بیٹھے گا نہیں ہماری اردو زبان کے لحاظ سے. تو پہلے حال کو جی بیان کر دیں اس کے ذوالحال کے ساتھ، کہ تم بھاگتے ہوئے. یہ حال ہے کہ وہ کیسے پیٹھ پھیریں گے. پیٹھ پھیرنے کا جی حال بیان ہو رہا ہے کہ بھاگتے ہوئے پیٹھ پھیرو گے. بھاگتے. اس کا مطلب یہ جی ہوا، ایسی شرط ہوئی نہیں ہے، صرف بتایا جا رہا ہے کہ اگر ایسا ہوتا تب یہ ہوتا. تو جی تو جی یہ چیز ہو گئی. الحمدللہ یہاں پہ جملہ فعلیہ میں شرط اور جواب الشرط یہ دونوں میں نے ایک ہی سلائڈ پہ رکھی تاکہ آپ کو اس بات صحیح سے سمجھ میں آ جائے. تب جواب الشرط، ورنہ میں نے پہلے سوچا تھا کہ اتنا حصے کو اگلی سلائڈ پہ لے کے جاؤں، پھر میں کہا نہیں یہیں پہ ایڈجسٹمنٹ کرتی ہوں تاکہ بات صحیح جی سمجھ میں آ جائے. اور بہت اچھے سے میم سمجھ میں آئے کہ یہ لا جو جواب الشرط کا سٹارٹنگ ہے، یہ چیز بہت اچھے سے یہاں پہ کلیئر ہو گئی. الحمدللہ. لو کے بعد آپ کو اکثر لا جزاک ملے گا، اللہ. تو وہاں پہ آپ جی سمجھ جائیے گا کہ لو کبھی کبھی شرط کا معنی نہیں بھی دیتا، وہ بھی تمنا ہی ہوتا ہے. تو وہاں پہ آپ جی کو یہ لا بھی نظر نہیں آئے گا آگے. جب آپ کو آگے لا نظر نہ آئے نا، تو پھر سمجھ جائیں کہ کافی حد تک چانس ہے کہ یہ لاؤ وہ جو لاؤ ہوگا جب لاؤ لا نہ ہو، تو وہ پھر لاؤ جو ہے وہ تمنائی ہوگا، تمنا، کاش کے معنی دے گا کہ کاش ایسے ہوتا. تو جی جی لیکن جب آپ کو لا آگے نظر آ جائے تو پھر اب یہ جو لاؤ ہوگا وہ شرطیہ ہوگا، اگر کے معنی دے گا، کاش کے نہیں، اگر کے معنی دے گا پھر.
ٹھیک، تو اب ایسا کریں کہ میں دیکھتی ہوں کوئی اور ہے نہیں تو آپ ہی اس کو اگلا حصہ کمپلیٹ کر دیں. ہمارے جو آپ کا رول نمبر ہے نا 10. 10. 11 پہ سسٹر 10. نفیسہ. سسٹر نفیسہ نے جوائن کیا ہوا ہے. جی سسٹر نفیسہ آپ جوائن کر لیں. میم کیا میں نیکسٹ ٹائم کر سکتی ہوں؟ اچھا چلے ٹھیک ہے. سسٹر سلطانہ آپ اس کو کمپلیٹ کر دیں انشاءاللہ. جی میم. یا واو حرف عطف ہے اور لا اب لمولتا. یہ لا بھی وہی والی لا ہے کیونکہ عطف ہو رہا ہے نا، تو یہ دوبارہ سے ابھی جواب الشرط چل رہا ہے. جی جی یہ بھی جواب الشرط کے لیے ہے یہ لا. اور یہ فعل ماضی ہے. فعل ماضی مجہول ہے کیونکہ یہ بالکل پیش کے ساتھ اور اس کے عین کلمہ پہ زیر ہے. بالکل. اور یہ جو ہے انتا فائل ہے. اس میں اس کے روٹ لیٹرز ہیں میم، لام، حمزہ. اور یہ باب سین سے ہے. اور یہ انتا نائب فائل ہے کیونکہ یہ مجہول ہے تو اس میں فائل نائب فائل کہتے ہیں اسے. اور یہ گڈ. باب تین سے ہے. دس گڈ ماشاء اللہ بہترین. جی منہم یہ جار مجرور ہے اور یہ ہوں، متعلق فعل لامولتا کے ہو جائے گا. ٹھیک ہو اور گیا. روبن روبن یہ تمیز یا مفعول بھی دونوں بن سکتا ہے کیونکہ منصوب حالت میں ہے. جی جی تمیز بنانا بہتر ہے. مفعول بھی بنا سکتا ہے. جس کو تھوڑا سا تمیز کا مشکل لگے تو وہ مفعول بھی بنا دے. اب اس میں کیا ہے کہ یہ اینڈ پہ کوڈ جملہ فعلیہ بن گیا. اس کا ترجمہ کرتے ہیں. یہ پچھلے والا جو ولیتا ہے اس کے اوپر عطف ہو رہا ہے. تو جی اب اس کا ترجمہ کریں بھی بتاتی ہوں کہ یہ جی تمیز کیسے ہوگی. ہاں، تو تو پھر تو پھر اب دوبارہ تو لانے کی ضرورت نہیں ہے. اور تم بھر جاتے. جی کس چیز سے بھر جاتے؟ اور اب تو اگر میں پھر کہوں کہ جسٹ سپوز اگر میں آپ کے پاس گھر پہ ہوں، میں کہوں کہ مجھے ایک پیالہ بھر کے دے دے، تو آپ سوچیں گی کیا؟ چینی بھر کے دوں، چاول بھر کے دوں، کیا چیز بھر کے دوں، آٹا بھر کے دوں؟ تو اس کو کہتے ہیں تمیز، جس میں بات کلیئر نہ ہو، مبہم ہو، بات کھل کے نہ ہو. ایک ہوتا ہے نا مفعول، تو وہ ہوتا ہے نا کہ جس کے اوپر عمل کیا جا رہا ہو، کہ میں نے مارا تو جس کو مارا گیا اس پہ عمل ہوا ہے، اس کے اوپر باقاعدہ ایکشن ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ پھر آبجیکٹ ہوگا، اس کے لیے وہ مفعول بنے گا. لیکن میں نے یہ ڈیمانڈ کی کہ بھر دیں، تو اس کا مطلب کہ میں نے کسی کو عمل نہیں کیا. یہ اب یہ بات کلیئر نہیں ہے، تو جس کو بھرنے کے لیے کہا جائے گا تو اس کو تمجیز پھر کہیں گے، جس میں بات کلیئر نہ ہو. اب جس میں ہے نا جی کہ تم بھر جاتے، تو اب اس کا مطلب کس چیز سے بھر جاتے؟ تم بھر جائے ان سے رعب کے لحاظ سے یا پھر ان سے دہشت میں آ دہشت میں جاتے، یا روب میں. ہاں ٹھیک روب ہے، میں یا تو دہشت. اس جی لحاظ سے اس کو تمجیز پہ کہنا بہتر ہے. مفعول بھی کہہ سکتی ہیں جن کو تھوڑا تمجیز میں مشکل لگے. ٹھیک ہے، تو دونوں آپشن ہے، جی لیکن تمجیز زیادہ بیسٹ ہے. الحمدللہ جی یہاں پہ ہماری آیت نمبر 18 کمپلیٹ ہوئی. اب میں یہ جو باب ہمارا جو تھا نا اطلاع تھا، اس کو تھوڑا ایکسپلین کرتی ہوں. جزاک اللہ خیر سسٹر سلطانہ. باب افتعال کے کچھ قواعد ہیں جو ریوائز ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، کہ اگر فا کلمہ کے اوپر اس کے 3 آپشنز ہیں. اگر اس میں آ جائے واو یا یا، تو پھر ایسی صورت میں جیسے باب افتعال کا پہلا صیغہ بنایا افتعالا، تو یہ فا کلمہ کے اوپر اگر واو یا یا آ جائے یعنی حرف علت، تو اس حرف علت کو ہم تا میں بدل دیں گے. یعنی واو آئے گی تو اس واو کو بھی تا میں بدل دیں گے، یا ہوگی تو اس یا کو بھی تا میں بدل دیں گے. ٹھیک ہے، اچھا. اور اگر فا کلمہ کے اوپر تو ہوا صاد ضاد یہ حروف آ جائیں، تو پھر اس میں کیا ہوگا کہ افتعالا. اب یہاں پہ میں نے ریڈ کلر کیا ہوا ہے باب افتعال کی تا کو، یعنی کہ یہ سارے جو ہیں فا کلمہ پر ہوں گے، لیکن ایکشن کس کے اوپر ہوگا؟ تا کے اوپر. کہ جو تا ہے نا یہ تبدیل ہوگی، یہ تا تبدیل ہوگی تو کے اندر. یہاں پر کیا تھا فرق؟ کہ یہ حروف جو ہے نا ان کو تا میں بدلیں گے، لیکن یہاں پر سچویشن کچھ ڈیفرنٹ ہے کہ یہاں پہ اگر ان حروف میں سے کوئی حرف فا کلمہ پر ہوگا تو تا کو تا میں بدل دیں گے. اسی طرح اگر دال، زال یا زا یہ اگر فا کلمہ کے اوپر ہوں تو پھر ایکشن دوبارہ تا کے اوپر ہی ہوگا. فا کو کچھ نہیں ہوگا، فا میں یہ جو حروف ہیں یہ اپنی جگہ پہ قائم رہیں گے، لیکن جو تا ہے نا وہ تبدیل ہوگی دال کے اندر. ٹھیک، تو یہ 3 رولز ہیں. اس کو ہم دوبارہ ابھی آگے لے کے تھوڑا اور ڈیٹیل میں چلتے ہیں.
यहाँ पे मैंने बाकायदा लिखा हुआ भी है। यहाँ पे तो ये है कि वाओ या जो है वो ता में तब्दील हो जाएंगे, सिंपल वाओ या। यहाँ पर ये हुरूफ तब्दील नहीं होंगे, बल्कि जो बाब इफ्तियाल की ता है उसको ता में बदलेंगे, या फिर अगर ये हुरूफ हुए तो उस बाब इफ्तियाल की ता को दाल में बदला जाएगा। तो अभी मैं आपको प्रैक्टिकली कुछ दिखाती हूँ, जैसे कि वाओ और या में जैसे अब वाओ आया, ठीक है, ई तो क्योंकि इसका ज्यादा इस्तेमाल है कुरान मजीद में, तो मैंने इसलिए इसकी एग्जांपल ली। फा कलिमा के ऊपर वाओ आया, तो इस वाओ को हम तब्दील करेंगे ता के अंदर, इसको ता में तब्दील कर देंगे वाव को। अब दो ता हो गई तो दो ता को मर्ज कर देंगे, तो इत्तका, तो यहाँ पे तशदीद आ गई। अब आगे चलते हैं कि यहाँ पे फा कलिमा के ऊपर हम जो है तो को ले लेते हैं, फिलहाल जो रूट लेटर हमारे पास अभी इस्तेमाल हुआ है तो लाम आइन, तो ये तो रूट लेटर है तो, ये जो और बाब इफ्तियाल की ता है ना, इसको बदलेंगे तो के अंदर, इस ता को बदलेंगे तो के अंदर। तो अब दो ता हो गई, ठीक है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह ये यहाँ पे दो ता थी, यहाँ पे दो तो हो गई, तो इसको मर्ज कर देंगे, तो इत्तला हो गया ये। फिर इस तरह से यहाँ पे इस तरह से बाब इफ्तियाल की जो ता है वो नजर नहीं आ रही और तशदीद नजर आ रही है। आगे इसमें चलते हैं कि यहाँ पे भी ता को दाल में तब्दील करेंगे। पहले मैंने जाल काफ रा रूट लेटर्स लिया, यहाँ पे ये जो ता है ये बाब इफ्तियाल की ता है, इस ता को बदलेंगे दाल के अंदर, ठीक है। तो अब जब ये सिचुएशन है ना, तो यहाँ पे दो मजीद आगे ऑप्शन आ रही हैं, मजीद दो, या तो इन दोनों हरूफ को जाल में बना कन्वर्ट कर दिया जाए, दोनों को जाल कर दिया जाए, या फिर इन दोनों को और फिर इन दोनों को मर्ज कर दिया जाए, दोनों को जाल में कन्वर्ट करके उनको मर्ज कर दिया जाए, इस ज़करा, या फिर इन दोनों को दाल में कन्वर्ट करके फिर इनको मर्ज कर दिया जाए। कुरान मजीद में आपको दोनों तरह से मौजूद मिलेंगे अल्फाज, इस ज़करा भी और इद ज़करा, मतलब इस तरह से। फहल में मुद्दकिर, शायद आपको आयत याद हो, तो वहां पे मुद्दकिर जो इस्मुल फाइल है, वहां पे यही हुआ है कि वो जाल को इस तरह इसी रूल के मुताबिक चेंज किया गया। अच्छा, अब इसमें आपको कुछ कुरान मजीद से एग्जांपल्स दिखाती हूँ, जैसे कि ये इत्तका और ये इत्तसका हो गया, और यहाँ पे जो दाल जाल वाले लफ्ज हैं, ये कुछ अल्फाज, साथ ही मैंने रूट लेटर्स भी इनके लिख दिए हैं, ठीक है, और ये वाले काफी सारे हरूफ हैं। तो ये आपकी एक प्रैक्टिस थोड़ी हो जाएगी कि ये जो अल्फाज तो, यहाँ पे आप देखें कहीं पे भी बाब इफ्तियाल की ता नजर नहीं आ रही, बल्कि तो नजर आ रही है, हैवी ता जो होती है, देखिए सब में तो मौजूद है, तो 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 तो, और ये आखिरी वाले में मर्ज हुआ हुआ है, क्योंकि इसका पहला वाला रूट लेटर भी तो था, तो वो दो तो होगी तो वो मर्ज हो गई, ठीक है। लेकिन अगर तो की जगह ज़ो सौ दौद होंगे तो वो तो मर्ज नहीं होंगे ना, वो अपनी जगह कायम रहेंगे, ठीक। और बाकी ये भी कुछ एग्जांपल्स हैं। अच्छा, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उम्मीद है कि रिवीजन भी अच्छी आपकी यहाँ पे होगी। दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।